نیا پاکستان صحت کارڈ کا اگلے ماہ لاہور ڈویژن سے اجرا کیا جائے گا۔ وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں کہ ڈیرا غازی خان ڈویژن اور ساہیوال ڈویژن میں صحت کارڈ پہلے ہی دیا جا چکا ہے۔ اگلے ماہ نیا پاکستان صحت کارڈ کا اجرا پہلے مرحلے میں لاہور ڈویژن سے کیا جائے گا۔ وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں لاہور ڈویژن کے بعد پنجاب کے دیگر 6 ڈویژن میں نیا پاکستان صحت کارڈ کا اجرا کیا جائے گا۔